खासे दीनदार तबके के लोग भी शादी के फंक्शन में कुछ फीसद वो भी कहते हैं हमारे स्टेटस का तकाजा है, कुछ तो बेहयाई होनी ही चाहिए ना। इसके बगैर हमारा स्टेटस कैसे शो होगा? बेहयाई को सरमायादाराना निजाम ने स्टेटस सिंबल बना दिया। याद रखिए, लिबरलिज्म के पीछे असल में कैपिटलिज्म है। सरमायादाराना वो जालिम निजाम है जो औरत को चौकों चौराहों में आपके समझते हैं कि यूएनओ के लोगों को बैठ के, फेमिनिज्म के लोगों को बैठ के, इन बड़े बड़े मुल्कों को, सरमायादारों को करोड़ों अरबों खरबों के हिसाब से डॉलर्स वो पूरी दुनिया में जो लगा रहे हैं, बगैर किसी मफाद के लगा रहे हैं, शैतानी एजेंडे के अलावा एक बहुत बड़ा एजेंडा ये है कि सरमायादाराना निजाम में औरत की लेबर सस्ती होती है और जब तक उसको घर से बाहर नहीं निकाला जाएगा वो लेबर नहीं मिलेगी। ये निकालना उनकी माशी जरूरत है जिसके लिए वो औरत को घर से बाहर हर सूरत निकालना चाहते हैं। लेकिन हमारी इन मासूम बच्चियों को, हमारी इन मासूम बेटियों को रंग कोई और देते हैं। लाहौर के सुपर स्टोर में एक दफा खड़ा मैं शॉपिंग कर रहा था। एक बेटी 13, 14, 15 साल से बड़ी उसकी उम्र नहीं होगी, वैसी शक्ल में जैसे किसी बेटी को अपने खामन के पास जाना चाहिए, बन संवर के 10-10 रुपए के बेचारे बिस्किट की चीजें बेच रही हैं, रिसेप्शनिस्ट बनी हुई हैं, एयर होस्टेस बनी हुई हैं। तो किस वजह से? किस वजह से? वो जो लोग बेगैरती करते हुए लोगों को कहते हैं कि मौलवी औरतों के हुकूक के खिलाफ हैं, उन जालिमों से हम पूछना चाहते हैं, बरतानिया और अमेरिका औरतों के हुकूक के चैंपियन बने हुए ममालिक, इनमें हजारों औरतें वो हैं जो बेचारी इस वजह से सिसक सिसक के मर जाती हैं और जॉब से हाथ धो बैठती हैं जब वो प्रेग्नेंट हो जाती हैं कि अब तुम हमारे किसी काम के नहीं, चलो बाहर। और 50 साल के बाद ओल्ड हाउसेस में सिसक सिसक के दम तोड़ के जो मरने वाली अमेरिका और यूरोप की औरतें हैं, वो औरतें नहीं हैं, उनके हुकूक नहीं हैं, उनके राइट्स नहीं हैं। यह एक अलहदा मौजू है कि फेमिनिज्म की तहरीक क्या है और इसके मकासद क्या हैं। कुछ शैतानी मकासद हैं, कुछ बेहयाई के मकासद हैं, कुछ माशी मकासद हैं, मुख्तलिफ मकासद हैं जो इन लोगों के पसे पर्दा मौजूद हैं, जिस वजह से ये मुस्लिम माशरों के अंदर तोड़ फोड़ करना चाहते हैं। और यहां भी वो कॉस्मेटिक्स की पूरी मसनूआत बिकती ही तब हैं जब औरत बहुत ज्यादा बेहया हो जाती है। क्या क्या इनके पर्दे चाक करें, औरत पे इन्होंने क्या क्या जुल्म किया। बताओ हमारी बेटियों को, बताओ पाकिस्तान की बच्चियों को, बताओ पाकिस्तान की बहनों को, जिसकी खातिर एक भाई इंतहाई गैरत में आ जाता है। बताओ इन बेटियों को जिनकी खातिर बाप रात जगह इख्तियार करता है, 12-12 घंटे मजदूरियां करता है। बताओ पाकिस्तान की एक मर्द की हर बीवी को जिसकी खातिर मर्द क्या क्या पापड़ पेल रहा होता है। रब्बे जुल जलाल की अजमत की कसम, तुम मर्द को गासिब कहते हो। मैं ये कहता हूं तुम्हारी खातिर तो मर्द अपनी जिंदगी को दांव पे लगा रहा है, एक बाप के रूप में, कभी खामन के रूप में, कभी भाई के रूप में, कभी किसी रूप में, कभी बेटे के रूप में। तुम्हारे कदमों में बैठना वो अपनी जन्नत समझता है। कभी बतौर शौहर डबल जॉब करके तुम्हारे अखराजात पूरे करना ये अपनी जिम्मेदारी समझता है। कभी बतौर बाप अपना पेट काट के और भूखा रह के अपनी बेटी की फरमाइशों को पूरा करना अपने लिए सादत और नेकी समझता है। तुम चंद बेहया ख्वातीन को लेके इस मर्द को जालिम और गासिब कहते हो। पूछो उन औरतों से जिन्होंने मर्दों के तहफ्फुज को साइड पे किया था,
مردوں کے تحفظ کو سائڈ پہ کیا تھا. باقاعدہ آن دی ریکارڈ ہے کہ امریکہ کے اندر ہر سال 20,000 نان مسلم امریکن انگریزی زبان بولنے والے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو رہے ہیں, اور ان 20,000 میں سے اکثریت مسلمان ہونے والوں کی عورتیں ہیں. اور ان سے جب پوچھا جاتا ہے تمہیں اسلام میں کیا خوبی نظر آئی, تو وہ جواب دیتی ہیں ہمیں اسلام میں گھروں میں سکون نظر آیا ہے, گھروں کا سکون نظر آیا ہے, تحفظ نظر آیا ہے, ذمہ داریوں میں کمی نظر آئی ہے. یا ہم بوجھ تلے ہیں, بوجھ تلے دبی ہوئی ہیں. جس الٹی کو مغرب کی عورتیں نگل کے واپس گھروں میں جانا چاہتی ہیں, یہ چنڈ موم بتی مافیا کی آنٹیاں اس الٹی کو چاٹنا چاہتی ہیں, اور ہماری بیٹیوں کو اس طرف لگانا چاہتی ہیں. ان کو لباس میں حیا سکھائیں, لباس میں حیا سکھائیں. کتنا خوبصورت دین ہے, لباس میں حیا کو شریعت نے کتنا پسند کیا ہے. تم کہتے ہو زندہ عورت, میں کہتا ہوں یہ عورت جب ایک لاش بنتی ہے, میرا اللہ اس وقت بھی اپنی اس بندی کو حیا کی چادروں میں, کفن کی چادروں میں دیکھنا چاہتا ہے. مرد کے لیے 3 اور اکثر فقہا کے نزدیک عورت کے لیے 5. مرد کے لیے کفن کی 3 چادریں, عورت کے لیے 5. اس کے نیچے والے حصے کو علیحدہ کپڑے سے ڈھانپ دو, اوپر والے حصے کو علیحدہ کپڑے سے ڈھانپ دو, ساروں چہرے والے حصے کو ایک دوپٹہ نما کپڑے سے ڈھانپ دو. یہ 3 کپڑے تیار ہو جائیں تو پھر اوپر ایک اور چادر ڈال دو, پھر ایک اور چادر ڈال دو. یہ حیا والی مسلمان بیٹی اور ماں کا جنازہ جا رہا ہے نا. یہ حیا والے معاشروں کی روایتیں ہیں. کاش ان بے حیا عورتوں کو کوئی کہہ دے کہ جتنی بھی عورت مارچ کے اندر نکلی ہوئی عورتیں ہیں, جب یہ مر جائیں گی تو ان کو کپڑوں سے اتار کے انہی چوکوں چراہوں میں ان کے جنازے تو شاید پڑھانا جائز بھی ہے کہ نہیں, بس ایسے ہی رکھ دیا جائے گا. کیونکہ ان کو کپڑے اچھے نہیں لگتے نا, ان کو لباس اچھا نہیں لگتا, تو پھر مرنے کے بعد بھی وہی رہیں جو مرنے سے پہلے ہیں. ویسی ہی زندگی پسند کریں, اس پورے کلچر کو اڈاپٹ کریں. کیا شرم و حیا دیکھنا چاہتا ہے ہمارا دین. اللہ کے پیارے نبی نے ارشاد فرمایا, میری مسجد میں بھی اگر کوئی عورت آتی ہے, ایما امرات خرجت من بیتها وتطیبت, جو عورت بھی خوشبو لگا کے گھر سے باہر نکلے تاکہ راستے کے اندر بیٹھنے والے لوگ اس کی خوشبو کو سونگیں. صحیح ابن حبان کے الفاظ ہیں, فہی زانیہ, میرا نہیں, اللہ کے پیغمبر کا فیصلہ ہے کہ وہ عورت زانیہ ہے. خوشبوئیں, باڈی پرفیوم لگائیں, کوئی حرج نہیں. گھر کے اندر لگائیں, کوئی حرج نہیں. خاوند کے لیے تیز لگائیں, بیڈ روم میں تیز لگائیں, کوئی حرج نہیں. چوک چراہے میں جاتے ہوئے, بازار میں جاتے ہوئے ایسی خوشبو لگانا اس نیت سے کہ سب مردوں کو مہک آ رہی ہو, اس کا مقصد ہی کیا ہے؟ بہرحال وقت ختم ہو چکا ہے. خبر لیں اس معاشرے کی, فکر کریں اس معاشرے کی. بے حیائی کے دلدل میں یہ پھنستا چلا جا رہا ہے, اور ایک بین الاقوامی ایجنڈا ہے, شیطانی ایجنڈا ہے, جس کے کسی حد تک ہم خود شکار ہو چکے ہیں. جنہوں نے حیا کی تعلیم دینی تھی وہ خود شکار ہو چکے ہیں. صرف یہی نہیں کہ بے حیائی سے کوئی معمولی سا مسئلہ ہوتا ہے, ایسی خطرناک چیز ہے. دنیا میں بھی اللہ نے کہا بے حیائی سے عذاب آتے ہیں, آخرت میں بھی عذاب آتے ہیں. وبائی امراض کی سب سے بنیادی وجہ شریعت کی روشنی میں بے حیائی ہوتی ہے. جب بھی کسی قوم میں بے حیائی پھیل جاتی ہے, حتیٰ کہ چوکوں چراہوں میں اس کا اعلان کرنے لگتے ہیں, اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا پھر ان میں وبائی امراض طاعون پھیلتا ہے, اور وہ دردیں جو ان کے بزرگوں کو کبھی نہیں ہوئی تھی. اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی رہنمائی کے اسباب پیدا فرمائے, ہماری آنکھوں میں لباس میں حیا پیدا فرمائے.